بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو بھراو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ فٹ ہو؟ طبیعت شبیہ سیٹ ہے؟ امید کرنا خیر کرے نا مایا سب ذہن تو کرے دعا سے کرے دوستو بھراو، بیا ٹھیک ہو؟ فٹ ہو؟ طبیعت شبیہ سیٹ ہے؟ یہ سارے چینل دکھانی ہو چینل گھنٹے کے پڑھوں دبان تاکہ یہ رشے ویڈیو شیڈیو پڑھوں تو کرنے پہلے پاس میں لائک کرے تو شیئر کرائے ویڈیو پسند آئے تو لائک لازمی کرے دوستو بھراو. سارا نال ہم سایا چاچا سرے میں گائنا پیا جان شروع کی دیوان سرن چرن میں نے بن سرن گیا ماشاءاللہ دعا کروں نا نصیب چنگا تے جڑا کرے دعا کرے بارش ہم موسم درا جو سامنے گئے نا بجا او ہے اے سرن گئے کر جان دیر اٹھو نے رن چا چا تے اے گئے نے کڑن پریشر لگی ہے مشین دعا کرے جوان دا نصیب چلو چنگا خرچہ جوان خرچہ دے چنگا کی دی بڑی والا بارشاں اگر بچے گئے نا پی تو بڑی والا بارشاں جھر جائے ہونی دسی من بارشاں دے گوں دا نصیب چھو تے غریب دا چنگا تھی پوے تو دعا کرے تو ہر کوئی غریب بندہ ہر کے نصیب نے ایک نصیب خرچہ شرچہ چھو تے نکلا وے سامنے شان چے نکلن جمع کر دے ٹرینے کلن تو دعا کرے انشاءاللہ او چھو تے غریب ماشاءاللہ کن کی پکیا کلن تواری دعا دے صدقے انشاءاللہ اے وی چوتھے پنجویں روزے کپی جان پاوے سن ویڈیو پسند ہوئے تو شیئر کرے لائک کرے تو گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبایا اس ذرا مجلس پاک سے گیا تو ویڈیو نہیں سے بڑھا سکیا ذرا دوترے دیوار ذرا اگو پیچھو تھی کیوں دیر تھی کم شمن مصروف آ سی سگو دوست برا خیر ہے ویڈیو شیڈیو نہیں سے بڑھایا یہ سگو ذرا مصروف رہے گی ویڈیو شیڈیو نہیں سے بڑھا سا اگر ساری ویڈیو پسند ہوئے تو لائک کرے شیئر گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبائے تاکہ جیر شیئر ویڈیو شیڈیو بنو تو سب براہ دوست کے نہ آ رہے آسے ملانگ تو سلام دی گیا.